نہ کر سکیا سی تے کا مجبور جی کرے گزرڈ افسرز ایسوسی ایشن ہانے پریس کلب ان ریلیو نے مظاہرہ جو سلسلہ شروع کر چھڈیو ہے اج سندھ جی صورت حال یہ ہے کہ گستا مینجمنٹ کیڈر دے خلاف میدان دے رکھلا ہے 28 تاریخ تے گستا دے طرفا وزیر اعلی ہاؤس جو گھیراؤ تو کہو نے اسا پنجے مرکزی باڈی طرفا 28 تاریخ تے گزرڈ افسرز ایسوسی ایشن طرفا رکھل سمورا مظاہرہ کینسل دا کہو معطل دا کہو ای اعلان دا کہو تے گزرڈ افسرز ایسوسیشن جا سمورا یا سمورا کار کو انشاءاللہ گستا جی انہیں ریلی میں گستا سان کر کر انہیں شانہ بچانا اج ہر تنظیم خواہ لوور اسٹاف کی تنظیم مجھے پرائمری ٹیچرز کی تنظیم مجھے مہران ٹیچرز ایسوسی ایشن مجھے یا ان کا سوا جمعیت المدرسین مجھے گزرڈ افسرز ایسوسی ایشن مجھے گستا مجھے یا سبسا مجھے سمورا تنظیم گزرڈ افسرز ایسوسی ایشن سان کر انہیں مطالبے میں معطل کرو